ਜਦੋਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਤੇ ਗੌਰ ਕਰਨਾ ਮੈਂ ਤੇ ਮਾਰਿਆ ਸ਼ਰਮਦਾ کسی دنیا کی حیثیت پہ مان ہے نا وہ تو اب بندہ فقیر بن کے بیٹھ نہیں سکتا تو جو نبی کی غلامی پر فخر کر کے بیٹھا ہے اس کا کل اور باہر بھی ایک ہونا چاہیے کہ یہ سبحان اللہ ہاں مانگنے کا اور اس طرح سے میں تو مانگ سکتا ہوں آپ مجھ سے بہتر لوگ بیٹھے ہیں بس ذرا ساتھ دیجیے آپ کی آوازوں میں میری آواز مل جائے اور در حضور پہ پہنچ جائے بات بن جائے جدوں اپنے آپ تے غور کرنا میں تے مارے شرمدا کچھ بھی نہیں میرا کچھ بھی نہیں میں کچھ ہو کے مرا تے کچھ بھی دولت حسن جوانی بہار سب کچھ صدقہ سونے تو کرا ہرا کچھ بھی نہیں حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے حضور میری تو ساری بہار حضور کی وجہ تو ایک بار ہو سکے تو آواز بلند کر کے کہہ مصرا پڑھنا نہیں میں نے اگلا مصرا دینا نہیں حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے ہاتھ بن بن عرضہ کر دے ہاں حضور
ਯਾਰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਜੇ ਕਹਿਣ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਫੜਨਾ ਨਾ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਤੇ ਮੈਂ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਬੈਠਾ ਮੇਰੀ ਵਾਰੀ ਆ ਕਹੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਮੁਝੇ ਯਾਦ ਹੈ مجھے یاد ہے وہ ذرا ذرا کہ ویران زندگی تھی میں خاک چھانتا تھا مجھے کون جانتا تھا تیری عطا سے پہلے حضور تو ساری
میں نے بہت بڑا ہے بڑا عرصہ ہو گیا مجھے نعرے پڑھتے ہیں. یہ آپ نے ایک منظر دیکھا ہے سیدزادے پور تشریف فرما ہے مسمد پہ, اور انہوں نے اپنے نانا کی سنت کو پورا کیا ہے, حضور کے ثنا خواہ کو بھی مسند دی ہے. اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے, ان کو اپنے بزرگوں کی جو عادتیں ہیں وہ پڑی ہوئی ہیں. پیر میرے علی صاحب صاحب فرماتے ہیں کہ کوئی چمنا کو میڈیکلی مسئلہ ہے تو وہ گنجائش ہے جہاں سچی مچی جیوا جاگتا بلند آواز نہ کہ تصور کیا
تو میری حالت یہ تھی کہ مجھے اپنے آپ پر دیکھ کے ندامت ہو رہی تھی کہ میرے تخیل نے مدینے کا سوچا ہی کیوں، میں تو اس قابل ہی نہیں ہوں۔ آستانہ عالیہ پی سید رسول شاہ صاحب آپ کے ہاں، پی سید مقبول شاہ صاحب آپ کے عرص پاک کی متحر تقریبات میں شرف حاصل ہوا، مجھے حاضری کا آپ کے کلام پڑھا تھا، مجھے حکم ہے تو وہ پڑھ رہا ہوں حضور کے حکم سے اور احباب نے حکم دیا ہے۔